بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل لرن اینڈ ٹیچ ہو وانٹ ٹو لرن آج کی اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ انوینٹری کو ریسیو کیسے کرتے ہیں لاسٹ ویڈیو میں ہم نے پرچیز آرڈر کی ایشو کیے تھے وینڈرز کو یہ میں یہاں پہ دکھا بھی دوں یہ پرچیز آرڈر میں جا کے رپورٹس میں آپ جائیں تو اوپن پی اوز اوپن پی اوز میں یہ اوپن جو ہیں ہمارے دو پی او ہیں دو پرچیز آرڈر ہیں جو ہم نے ایشو کیے تھے یہ سلیم الیکٹرک کو کیا تھا ایک اور دوسرا جو ہے شبیر کو اگر آپ اوپن کرنا چاہیں تو یہاں پہ لا کے ڈبل کلک کر دیں تو یہ وہ پی او اوپن بھی ہو جائے گا یہ سلیم الیکٹرک کو ہم نے 10-10 موبائل کا آرڈر دیا تھا سیمسنگ S5 اور J5 Prime ٹھیک ہے اگر ہم شبیر کا دیکھنا چاہیں تو شبیر کا یہ ہے جی لیپ ٹاپ ہم نے آرڈر کیے تھے 10-10 اب ہم ان کو ریسیو کرنا چاہ رہے ہیں تو اسے دیکھ لیتے ہیں اسے ہم کیسے ریسیو کریں گے اس کے لیے ریسیو انوینٹری میں اب ریسیو انوینٹری میں عام طور پہ ہوتا ہے کہ سٹور میں جو آتا ہے وہ ڈیلیوری چلان دیتے ہیں ہمیں ڈیلیوری چلان جس وہ وہاں پہ دیتے ہیں کہ اس پہ ریسیونگ لے لیتے ہیں بل جو ہے وہ ہیڈ آفس میں آتا ہے اور وہ جو ریسیونگ ہوتی ہے ڈیلیوری چلان کی وہ اس کی کاپی ہو یا اوریجنل وہ اٹیچ ساتھ کر دیتے ہیں اس کا پروف کے لیے کہ ہم یہ ڈیلیور کر چکے ہیں آپ کے سٹور میں اس کے لیے آپ نے ریسیو انوینٹری پہ ریسیو انوینٹری ود بل ہے وداؤٹ بل کیونکہ وداؤٹ بل ہی ہوتا ہے جو سٹور میں جاتی ہے اس میں صرف ڈی سی ہوتا ہے تو وہ ریسیو انوینٹری وداؤٹ بل اب یہاں پہ جیسے ہی میں چوز کروں گا وینڈر کو اب سلیم الیکٹرک سے اب وہ ایسے دیکھیں وہ میسیج دے رہا ہے مجھے وہ کہہ رہا ہے جی اوپن پرچیز آرڈر ایگزسٹ فار دس وینڈر ٹھیک ہے ڈو یو وانٹ ٹو ریسیو اگینسٹ ون اور مور آف دس آرڈرس ظاہری بات ہے ہم جی اگر آرڈر کے اگینسٹ ہی ریسیو کر رہے ہیں تو وہ ہمیں میسیج دے رہا ہے کہ اس کے آرڈر ابھی ہیں ایگزسٹ کر رہے ہیں آپ نے ان کے اگینسٹ ہی لینا ہے کہ نہیں میں نے کہا نہیں یس پرچیز آرڈر کے اگینسٹ لے رہا ہوں میں وہ کہہ رہا ہے جی اب یہ پرچیز آرڈر ہے اس کا ٹھیک ہے نا اوپن جو پڑا ہوا ہے ٹھیک ہے نا اسی کو میں نے سلیکٹ کیا اور اوکے کر دیا تو یہ آ گئی ہے جی اس کی کوانٹٹی اب ہم نے جو آرڈر کیا تھا وہی لے رہے ہیں یا اس کا کم اور زیادہ بھی ہو سکتے ہیں اگر پارشل آرڈر آیا تو آپ یہاں پہ کوانٹٹی کو چینج بھی کر سکتے ہیں لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جی ہم نے کوانٹٹی فل ریسیو کر لی ہے ٹھیک ہے اب شو پے آرڈر میں بھی جائیں گے تو پرچیز آرڈر سوری پے آرڈر کہہ رہا ہوں پے آرڈر تو بینک سے ہم وہ کرواتے ہیں نا ایشو کیونکہ پی او ہی شارٹ ٹرم یوز ہوتی ہے دونوں کے لیے پی او پرچیز آرڈر پی او پے آرڈر ٹھیک ہے تو یہ آ گیا اس کے ساتھ ہم سیو اینڈ نیو کر دیتے ہیں نیو اس لیے کہ ہم نے لیپ ٹاپ جو اس کا آرڈر تھا وہ بھی ہم نے کرنا ہے ٹھیک ہے یہ ہم نے کر دیا سیو اینڈ وہ انٹری سیف ہوگی دوسری ہم کر لیتے ہیں جی شبیر الیکٹرک کمپنی کو اس کا بھی وہی میسیج دے رہا ہے جس کا ہے میں کہتا ہوں ٹھیک ہے جی آرڈر ہے اس کا یہ پرچیز آرڈر نمبر 2 اس کو ایشو دیا تھا سلیکٹ کیے ہیں اوکے کر لیں اوکے کیا تو وہ نیچے دیکھ لیں وہ سارا اس نے پرچیز آرڈر دے دیا اگر پارشل ہے تو آپ یہاں پہ اسے کوانٹٹی چینج کر سکتے ہیں فل کوانٹٹی ریسیو کر رہے ہیں تو اسے جسٹ آپ سیو اینڈ کلوز کر دیں یہاں پہ کیونکہ ہم نیو اب اور تو نہیں ہم نے ریسیو کرنے ابھی دو ہی پرچیز آرڈر ایشو کیے تھے اور دو ہم نے وہ فل کوانٹٹی ریسیو کر لیے یہاں پہ ہم کرتے ہیں سیو اینڈ کلوز ابھی آپ دیکھیں گے اگر ابھی آپ یہ پرچیز آرڈر پہ جاتے ہیں رپورٹس میں جا کے اوپن پی اوز اب دیکھیں اوپن پی اوز یہ بلینک آ رہا ہے کیونکہ ہم اب یہ اوپن نہیں رہا انہوں نے کوانٹٹی ڈیلیور کر دی ہے تو اس لیے یہ اوپن نہیں ہے اب ہم دیکھیں گے کہ انوائس کی انٹریز کے بعد کیسے کرتے ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھتے ہیں